ناظرین السلام علیکم، آج اپنے اس پروگرام واٹ ڈیڈ یو سے کے ساتھ میں ہوں آپ کا ہوسٹ صدیق احمد خان۔ ناظرین ہم لاتے ہیں آپ کے لیے روز ایک 5 سے 6 منٹ کا یہ پروگرام جس میں کرتے ہیں ہم ذکر آج کی موجودہ خبروں کا اور ان کو دیکھتے ہیں کہ کس نے کیا کہا۔ آصف زرداری کو اگر ہاتھ لگایا گیا تو یہ جنگ کا آغاز ہوگا۔ اب یہ بات خورشید شاہ نے کس کو کہی، یہ بہت دلچسپ ہے ہمارے لیے، آپ کے لیے جاننا۔ یہ بات انہوں نے پاکستان کی عوام کو کہی، پاکستان کے اداروں کو کہی، پاکستان کی حکومت کو کہی یا ریاست پاکستان کو کہی؟ جناب خورشید شاہ صاحب، مجھے اس سے بالکل فرق نہیں پڑتا کہ آپ کا ماضی کیا تھا۔ ماضی میں آپ ایک میٹر ریڈر تھے اور کس طرح آپ ترقی کی منزلیں طے کرتے ہوئے ایک ارب پتی بنے، آپ نے پارلیمنٹ تک پہنچے، آپ نے اپوزیشن لیڈر ہونے کا اعزاز حاصل کیا، لیکن مجھے اس بات سے یقیناً فرق پڑتا ہے کہ آپ نے اگر کسی بھی قسم کی دھمکی مجھے، میری ریاست کو، میرے وطن کو لگائی تو یقیناً آپ جان لیجئے گا آپ کی یہ دھمکی 22 کروڑ عوام کو لگے گی۔ شاہ صاحب، جس طرح چند برس پہلے آپ اور آپ کی پارٹی حکومت میں تھی اور آپ عوام کی نمائندگی کرتے تھے، اسی طرح آج پھر ایک پارٹی حکومت میں اور وہ پھر عوام کی نمائندگی کرتی ہے۔ جہاں تک زرداری صاحب کا تعلق ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ بہت ذہین، بہت شاطر دماغ کے سیاستدان ہیں، لیکن جو سوال اس وقت زیر بحث ہے وہ یہ کہ کیا زرداری صاحب نے کوئی جرم کیا؟ اگر زرداری صاحب نے کوئی جرم کیا تو یقیناً ان کو اس کی سزا مل کے رہے گی۔ اگر آپ کو یاد نہ آئے تو میں آپ کو ماضی کے دریچوں میں لے کے جانا چاہوں گا۔ شاہ صاحب، ایک بار جھانکیے گا اور دیکھیے گا، ایک شخص گزرا جس کو اپنے خدا ہونے کا اتنا ہی یقین تھا اور اس کا نام تھا مرتضیٰ بھٹو۔ آپ کو یاد آیا، الذوالفقار تنظیم کا وہ سربراہ بنا اور آپ کو یاد ہوگا ماضی میں اس نے پاکستان کا ایک طیارہ بھی اغوا کیا۔ شاہ صاحب، میری یاداشت کوئی اتنی اچھی تو نہیں، لیکن اگر میں آپ کو بھی یاد دلاتا چلوں تو مرتضیٰ بھٹو نے پاکستان کو کراچی سے پشاور تک بمبوں سے اڑانے کی دھمکی دی تھی اور آپ نے دیکھا کہ اس کا کیا حشر ہوا۔ آپ ہی کی پارٹی کی حکومت میں، آپ ہی کی ہر دل عزیز محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت میں، ان کے اپنے سگے بھائی کے ساتھ کیا ہوا؟ یہ مقافات عمل ہے۔ جس شخص نے بھی میرے وطن پاکستان پہ انگلی اٹھائی، جس شخص نے بھی الف البقا، وہ تاریخ کے گمنام ورقوں کا حصہ بنتا چلا گیا۔ میرا وطن اسلامی جمہوریہ پاکستان انشاءاللہ تا قیامت رہے گا۔ آپ جیسے کئی اپوزیشن لیڈر آئیں گے جو اپنے پارٹی لیڈروں کی چاپلوسی میں اتنے آگے جائیں گے کہ وہ میری ریاست کو دھمکائیں گے۔ شاہ صاحب، میں گارنٹی دیتا ہوں ہماری نئی نسل آپ کو تاریخ کے کٹے جلے ورقوں میں بھی جگہ نہ دے گی، آپ کو کسی صورت یاد نہ رکھا جائے گا۔ آخری ریکویسٹ کروں گا، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ شاہ صاحب، پاکستان سے وفاداری کا بھرم بھریے، خدا کی قسم اس پرچم سے، اس وطن سے محبت کیجئے جس نے آپ کو عزت دی، اور زرداری صاحب کے ذاتی وفادار ہونے کا ثبوت مت دیجیے۔ ناظرین، اپنے دوسرے حصے میں جائزہ لیں گے ہم میڈیا کے کردار کا، آج کل کس طرح میڈیا پاکستان میں ایک نئی تشکیل پانے والی حکومت پر حملہ آور ہے۔ آپ دیکھیے شام کے اہم پروگراموں میں بہت ہی زیادہ ذمہ دار صحافی جو کہ چند مہینہ پہلے بہت نیوٹرل صحافت کر رہے تھے، اچانک ہمیں وہ غلط خبروں میں انوالو دکھائی دیتے ہیں، ان پہ گفتگو کرتے ہیں اور اپنا پورے کا پورا پروگرام ان کے انالیسز میں گزر جاتا ہے اور اگلے دن یہ پتہ لگتا ہے کہ وہ خبر قطن جھوٹ تھی۔ میں ریکویسٹ کروں گا اپنے تمام میڈیا کے دوستوں سے، الیکٹرانک میڈیا کے دوستوں سے، پرنٹ میڈیا کے دوستوں سے، کہ جب آپ کالم لکھیے، جب آپ اپنا ٹاک شو کیجئے، کرنٹ افیئرس پہ پروگرام کریں، خدا را آپ پہلے خبر کی تصدیق کر لیا کریں۔ میں ایک بار پھر دہراتا چلوں، قرآن کی آیت جس کا مفہوم یہ ہے، اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لے کر آیا کرے تو اس کی تصدیق کر لیا کرو۔ لیکن سر، آپ کی تو ذمہ داری ہے بطور جرنلسٹ کہ آپ جو بھی خبر، آپ اس پہ بولنے لگیں، ارشاد فرمانے لگیں، تبصرہ کرنے لگیں، انالیسس کرنے لگیں، خدا را ایک بار اس کی تحقیق کر لیا کریں۔ آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا، آپ کی کریڈیبلٹی میں گارنٹیڈ اضافہ ہوگا۔ اور میں اپنے سوشل میڈیا کے دوستوں سے بھی ایک درخواست کرنا چاہوں گا کہ میڈیا پر ایک طوفان برپا ہے، پلیز خدا را آپ میڈیا کے چنگل میں مت پھنسیے۔ میڈیا ہمیشہ چاہے گا کہ آپ کو مس لیڈ کرے، مس گائڈ کرے۔ دیکھیے حکومت کی کیا غلطیاں ہیں،
حکومت کیا ایکشن درست لے گی، ڈیفینیٹلی ایک پلس اور مائنس کا کمبینیشن ہمیں ملے گا. ڈیفینیٹلی دے آر ناٹ پرفیکٹ، جس طرح پچھلی بھی حکومتیں پرفیکٹ نہیں تھیں، لیکن ایک بات کا ہمیں اطمینان ہے کہ اس بار ہم دیانتدار لوگوں کے ہاتھوں میں ہیں، جو ہمیں پچھلی بار کبھی بھی اطمینان حاصل نہیں ہوا. وہی میڈیا جو اس گلے سڑے نظام کو جو 35 سے 45 برس سے جاری تھا، اس پر کسی قسم کا کوئی تبصرہ نہ کر سکا اور اس کے ہاتھوں بکا رہا. انفارچونیٹلی وہی میڈیا اس وقت بہت ایکٹیو دکھائی دیتا ہے. میں اپنے تمام نوجوان دوستوں سے، بھائی بہنوں، بچوں سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ پلیز آپ اپنے زیادہ وقت اسٹڈی پہ لگائیے، آپ اپنے آپ کو مستحکم کیجئے، آپ زیادہ سے زیادہ بک ریڈنگ کی طرف جائیے، آپ مطالعہ کیجئے، پڑھیے، آرٹیکلس کو پڑھیے، ریسرچ کو پڑھیے، اور خدا را اس میڈیا کے ہاتھوں میں آپ ایک چھوٹی گڑیا نہ بن جائیے جس جہاں چاہے یہ آپ کی موم کی ناک کو موڑتا پھرے. کیونکہ میڈیا کے خاص آبجیکٹیو ہے، دے وانٹ یو ٹو گیٹ انوالوڈ، اور اس کے لیے وہ ہر اچھی بری فضول خبر کو مرچ مسالہ لگا کے بڑھائیں گے، چڑھائیں گے، اور اف یو گیٹ انوالوڈ تو آپ ان کے آبجیکٹیو کو پورا کرتے ہیں. تو سوشل میڈیا پہ موجود دوست، آپ سوشل میڈیا پہ انجوائے کیجئے، چھوٹے چھوٹے چٹکلے دیکھیے، نالجیبل انفارمیشن لیجیے، آپ کچھ ڈاکیومنٹریز دیکھیے، بٹ ڈونٹ ٹرائی ٹو فالو اینی نیوز جو کہ میڈیا چاہتا ہے کہ ان کی صحیح یا غلط خبر کے پیچھے آپ چلیں. تھینک یو فار واچنگ ونس اگین. آپ کی محبت کا شکریہ، آپ نے جو ہماری ویڈیو کو لائک کیا، آپ نے جو شیئر کیا، ہمیں جو سوشل میڈیا سے رسپانس مل رہا ہے، ہم اس کے لیے آپ کے بہت شکر گزار ہیں. ہمارے پروگرام کو دیکھتے رہیے. سی یو ٹمورو اگین انشاءاللہ. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.